ناظرین, میں ہوں آپ کا میزبان وجیل حسن اور آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ نیوز. ناظرین, آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ ملتان شہر کے اندر پولیس کی گاڑیاں جو گشت کرنے کے لیے استعمال دی گئی ہیں افسران کی جانب سے, گورنمنٹ کی جانب سے, وہ گاڑیاں شہر کے اندر گشت کرتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی, بلکہ ان گاڑیوں کے اوپر جو افسران ہیں ان کا پرسنل کام کیا جاتا ہے. ابھی ایک گاڑی جو ہے وہ ایم ڈی اے چوک سے ٹریفک پولیس کی وہ گاڑی ہے جس کا کام شہر کے اندر گشت کرنا ہے اور اس کو مانیٹر کرنا ہے افسران کو بیٹھ کے, کہ شہر کے اندر جہاں جہاں ٹریفک جام ہے اس کو ٹھیک کروایا جائے, کیونکہ ملتان شہر کے بڑے بڑے چوک جو ہیں ان کے اوپر ٹریفک کا جیم ہونا معمول بنا رہتا ہے, لیکن کوئی ٹریفک وارڈ وہاں پر موجود نہیں ہوتا, ان کی گاڑیاں بھی موجود نہیں ہوتی, لوگ جو ہیں گھنٹے گھنٹے لائنوں میں پھنسے رہتے ہیں. لیکن ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کی بجائے ٹریفک پولیس کی جو گاڑیاں ہیں جن میں افسران شہر کا گشت کرتے ہیں وہ پانی بھرنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہیں. ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, پورے 5 سے 7 گیم پانی کے بھر کر روزانہ کی بنیادوں پر وہ گاڑیاں یہاں ایم ڈی اے چوک پر آتی ہیں, اور ایم ڈی اے چوک سے پولیس لائن اور ملتان شہر کے مختلف اگر کسی تھانے میں دینی ہے. اوبلائجنگ سسٹم جو ہے وہ بہت زیادہ یہاں پہ شروع ہو گیا. تو یہاں لوگوں کی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان گزدار سے یہ اپیل ہے اور وزیر اعظم پاکستان سے یہ اپیل ہے کہ اگر تبدیلی, سرکار نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس ملک کے اندر تبدیلی کی لائی جائے گی, لوگوں کے مسائل حل کیے جائیں گے, تو پھر ان گاڑیوں کو اسی مقصد کے لیے استعمال کیا جائے جس مقصد کے لیے یہ گاڑیاں دی گئی ہیں. ٹریفک پولیس کی یہ گاڑیاں شہر کے اندر گشت کرتی ہوئی دکھائی دی جائیں اور لوگوں کے مسائل حل کرتی ہوئی دکھائی دی جائیں.